ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आखिर वही हुआ जिसका डर था। कराची में पीपल्स पार्टी के मुर्तज़ा वहाब साहब मेयर बन गए हैं कराची के। कराची में जमात इस्लामी का वोट बैंक है, कराची में जमात इस्लामी की पावर है, कराची में जमात इस्लामी की अक्सरियत है। उसके बावजूद भी जो कराची में जमात इस्लामी के मेयर के लिए कैंडिडेट थे हाफिज़ नईमुर रहमान साहब, वो हार कैसे गए? मुर्तज़ा वहाब ने 13 वोट ज़्यादा लिए हैं। चीज़ें आपके सामने रखने जा रहा हूँ, कुछ एक्सक्लूसिव मालूमात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमात इस्लामी को सपोर्ट कर रही थी कराची में, उसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 35 अरकान ने नईमुर रहमान साहब को वोट नहीं दिया। यानी सपोर्ट भी कर रहे हैं, उसके बावजूद भी 35 लोगों ने वोट नहीं दिया। आखिर वोट कहाँ गया? ये वोट कितने में ख़रीदा गया और किसने ख़रीदा? मिस्टर 10% का क्या किरदार है? चीज़ें एक्सक्लूसिवली आपके सामने रखूंगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। उसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि जो ख़रीदो फरोख्त की जो मंडी है ये कहाँ लगाई गई थी, किसके कहने पर लगाई गई थी। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने एक बहुत बड़ा दावा किया है, वो ये कि पाकिस्तान 2 महीने के अंदर डिफॉल्ट हो जाएगा। पाकिस्तान जो मर्जी कर ले, IMF का जो अगला बेल आउट पैकेज है तकरीबन $6.5 अरब का, अगर वो पाकिस्तान को नहीं मिलता, पाकिस्तान डिफॉल्ट होने जा रहा है। उसका ये बड़ा दावा है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। 2-3 चीज़ें और भी हैं आपके साथ एक्सक्लूसिवली शेयर करने जा रहा हूं, मेरे साथ जुड़े रहिएगा। ख़वातीन हज़रात, मिस्टर 10% जनाब मोहतरम जरदारी साहब ने आखिर मुर्तज़ा वहाब को कराची का मेयर बनवा दिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। दोस्तों, पीपल्स पार्टी के ये उम्मीदवार हैं मुर्तज़ा वहाब। 173 वोट इन्होंने लिए, जबकि जमात इस्लामी के हाफिज़ नईमुर रहमान साहब हैं, इनके वोट हैं 161। कराची में जमात इस्लामी की अक्सरियत है। जमात इस्लामी के साथ साथ हाफिज़ नईमुर रहमान साहब का खुद शख्सी वोट भी कराची में बहुत ज्यादा है। लेकिन जब आज इलेक्शन होते हैं तो मुर्तज़ा वहाब को 12 वोट ज्यादा मिलते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मतलब जरदारी और जमीयत उलमा इस्लाम मतलब फजलुर रहमान साहब, इसको सपोर्ट कर रहे थे पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे मुर्तज़ा वहाब को। जबकि दूसरी जानिब ताउन हासिल रहा जमात इस्लामी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, यानी इमरान खान का, यानी इमरान खान के सपोर्टर्स का। लेकिन जब आज इंतखाब का दंगल सजा कराची में, तो हाफिज़ नईमुर रहमान साहब को 35 अरकान ने, PTI के अरकान ने इसको वोट नहीं दिया। जमात इस्लामी के जो हाफिज़ नईमुर रहमान साहब हैं, इनको जो सपोर्ट कर रही थी पार्टी कराची में PTI के 35 अरकान ने खुद हाफिज़ नईमुर रहमान साहब को वोट नहीं डाला। दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि आसिफ अली जरदारी साहब जो 10% के नाम से बड़े मशहूर हैं, क्यों मशहूर हैं मैं इसकी तफसीलात में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि आजकल दुबई में ज़मीर फरोशों की मंडी का मेला लगा हुआ है। आसिफ अली जरदारी साहब हर बंदे की कीमत जानते हैं। इसकी कुछ दलाइल हैं। हिस्ट्री आपको मालूम होगी कि अप्रैल 2022 में इमरान खान की हुकूमत को तोड़ने के लिए जब सिंध हाउस इस्लामाबाद में पैसों की मंडी लगाई गई और 30-30, 40-40 करोड़ में एक MNA को लेकर दर्जनों MNAs इकट्ठे किए गए और एक अजीबोगरीब इत्तेहाद बनाया गया और इस इत्तेहाद का नाम PDM रखा गया। ये वही PDM है जिसको पिछले तकरीबन 14-15 माह से आप और मैं भुगत रहे हैं। तो ख़वातीन हज़रात, जैसा अप्रैल 2022 में जरदारी साहब ने फार्मूला लगाया था, किस तरीके से खरीदो फरोख्त की गई, किस तरीके से MNAs को खरीदा गया था, मंडी लगाई गई थी पैसों की, जिसकी जितनी बोली थी उसको ज़बान चुप रखने के लिए और वोट खरीदने के लिए जितने पैसे की जरूरत थी, 30-30, 40-40 करोड़ का एक वोट उन्होंने खरीदा था। वही फार्मूला यहाँ पे लगाया। PTI हालांकि सपोर्ट कर रही थी, उसके बावजूद भी 35 अरकान ने हाफिज़ नईमुर रहमान को वोट नहीं दिया। ये याद रहे दोस्तों कि कराची पाकिस्तान का शहर नहीं है, कराची एक मुल्क है, कराची एक बिजनेस हब है। पाकिस्तान का मैक्सिमम रेवेन्यू वहाँ से जनरेट होता है, उसके साथ समंदर लगता है। दोस्तों, ये बात भी मैं आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि नॉर्मली पूरे पाकिस्तान में एक ज़िले में 3 या 4 शहर होते हैं, एक ज़िले में 2 या 3 तहसील होती हैं, लेकिन कराची शहर के 5 ज़िले हैं। इंतज़ामी मामलात के हवाले से, मुख्तलिफ सरकारी अमूर के हवाले से कराची बहुत वसी है, कराची बहुत बड़ा है। कराची एक शहर नहीं बल्कि एक मुल्क की हैसियत रखता है। उसका मालिक कौन, उसका मेयर कौन? पीपल्स पार्टी के मुर्तज़ा वहाब। पीपल्स पार्टी की इसकी जरदारी साहब की। जरदारी साहब ने बड़े जोड़ तोड़ करके, जरदारी साहब ने बड़ी ख़रीदो फरोख्त करके, जरदारी साहब ने बड़े दिमाग लगाकर अपना जो ये घोड़ा है मेयरशिप का, उसको कराची का मालिक बनवाया और अपने इस घोड़े को जितवाने में जो सबसे ज़्यादा किरदार है वो खुद जरदारी साहब का ही है। आज होने वाले कराची में मेयरशिप के जो इलेक्शन है, इसमें धांधली हुई है, वोट्स को ख़रीदा गया है
چیزوں کو خراب کیا گیا ہے، کس طریقے سے مینوپولیٹ کیا گیا ہے، اس چیز کو دھاڑ مچا رہی ہے جماعت اسلامی بھی، اور خود حافظ نعیم الرحمان صاحب خود سوشل میڈیا مختلف پلیٹ فارمز پر اور مین سٹریم چینلز پر بھی آ کر بار بات کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہمیں دھاندلی کروائی گئی ہے، اور زرداری اور اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے دوسرے اراکین کس حد تک اس الیکشن کو خراب کرنے میں ان کے بے شمار نام سامنے آ رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، سیدھی سی بات ہے، دلائل میں بے شمار چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ آخر پی ٹی آئی جو سپورٹ کر رہی تھی جماعت اسلامی کو، ان کے 35 اراکین نے ووٹ کیوں نہیں دیا؟ آصف علی زرداری نے پی ٹی آئی اراکین کو لالچ دے کر اور بعض کو ایم پی او کے تحت گھروں سے اٹھوا کر الیکشن میں کھلی دھاندلی کی ہے، اور ایک طرح سے یوں کہہ سکتے ہیں ظاہر حکومت انہی کی ہے، پی ڈی ایم کی حکومت ہے، قبضہ ہے پاکستان پر۔ ایک طرح سے اوورال وفاقی طور پر تو آئین نافذ نہیں ہے پاکستان میں، ریاستی جبر استعمال کروایا گیا، اس کا نتیجہ یہی ہوا کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کو 35 ووٹ کم ملے۔ دوستو، جیسے میں نے شروع میں گزارش کی تھی کہ آئی ایم ایف کی ہری جھنڈی، پاکستان کے ڈیفالٹ کا خطرہ مزید بڑھ گیا ہے۔ اگر آئی ایم ایف 6.5 ارب ڈالر کی جو قسط ہے پاکستان کے نام نہ کرے، یعنی پاکستان کو قرضہ نہ ملے، تو ممکنہ طور پر امریکی جریدے کے مطابق پاکستان 2 مہینے کے اندر ڈیفالٹ کر جائے گا، کوئی مانے یا نہ مانے۔ دوستو، حکومت نے 9 جون کو 44 ارب ڈالر یعنی 144 کھرب روپے کے بجٹ کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد خود حکومتی ناقدین اور حکومت میں شامل پارٹیز کے بے شمار نمائندوں نے تنقید کا نشانہ بنایا ہے کہ یہ کیسا عمل ہے۔ بے شمار سوالات سامنے آئے ہیں۔ سب سے پہلے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے خود حکومت کو نااہل قرار دیا ہے۔ شاہد خاقان عباسی کے بے شمار بیانات سامنے آ رہے ہیں، وہ برس رہی ہیں حکومت پر کہ کس طریقے سے خزانہ خالی ہے، جیب میں 1 روپیہ نہیں ہے، اتنا بڑا انہوں نے بجٹ دیا ہے، معیشت ہماری صفر پہ کھڑی ہے، آئی ایم ایف کا ہاتھ جو ہمارے سر سے اٹھ گیا ہے، یہ حکومت کرنے کیا جا رہی ہے؟ اگر خزانہ ہی خالی ہے تو حکومت امپلیمنٹ کیسے کروائے گی بجٹ پر؟ تو دوستو، بالکل واضح ہے کہ پی ڈی ایم حکومت کا 100% دار و مدار آئی ایم ایف کا جو بیل آؤٹ پیکج ہے، 100% جو 6 ارب ڈالر تقریباً بنتے ہیں، وہ جو قسط آنے والی تھی جو روک لی تھی، اور آئی ایم ایف نے اس کنڈیشن کے ساتھ کہ اپنا پہلے پولیٹیکل سٹرکچر مضبوط کرو، پولیٹیکل آپ سٹیبل ہو جاؤ، اس کے بعد بات کریں گے، لیکن نہ ہی پولیٹیکل سٹرکچر مضبوط ہو سکا۔ عمران خان کے سارے معاملات، استحکام پاکستان پارٹی کے سارے معاملات، اور پھر پی ڈی ایم کے سارے معاملات، پھر بجٹ آ گیا، کس طریقے سے کہاں سے کہاں معاملات پہنچ گئے، تو اسی وجہ سے آئی ایم ایف بھی ہاتھ اٹھا چکا ہے۔ اب پی ڈی ایم کے سر پر آئی ایم ایف کا ہاتھ نہیں ہے۔ یہی بات، اس چیز کا دعویٰ امریکی جریدے بلومبرگ نے یہ کیا کہ ممکنہ طور پر ہم یہ ڈیڈ لائن دے رہے ہیں کہ پاکستان کے پاس اس وقت 2 مہینے ہیں، 2 مہینے بعد پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا۔ دوستو، ایک طرف تو ساری انفارمیشن ہم نے جو آپ کو دی ہے، صورتحال یہ تھی، لیکن دوسری طرف وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب اپنا منجن بیچنے میں لگے ہوئے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پاکستان کے حالات ہیں، پاکستان کی خوشحالی ہے، ترقی ہے، اس کا تمام تر دار و مدار اور جو حل ہے، اس کا جو علاج ہے، وہ خود پاکستان کے پاس ہے، آئی ایم ایف کے پاس نہیں ہے، اور اس کا حل یہی ہے، کڑوی گولی اگر پاکستان کھائے گا تو پاکستان کو آرام آئے گا، کیونکہ علاج تو ہمیشہ مشکل ہوتا ہے۔ خواجہ آصف صاحب کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک ہم کڑوی گولی کھا کر علاج نہیں کریں گے، آئی ایم ایف بھی پاکستان کا کچھ نہیں کر سکے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ مہنگائی مزید بڑھے گی۔ خواجہ آصف صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کڑوی گولی کھانے کے لیے جو آپ لوگ ہیں، آپ اور میں، عوام جو ہیں، وہ تیار رہیں۔ کڑوی گولی کیا ہوگی؟ ٹیکسز جو لگائے گئے ہیں ان کو مزید بڑھایا جائے گا۔ کڑوی گولی کیا ہوگی؟ بجلی کے بل زیادہ ہو جائیں گے۔ کڑوی گولی کیا ہوگی؟ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا۔ کڑوی گولی کیا ہوگی؟ پراپرٹیز کے ریٹ اوپر جائیں گے۔ کڑوی گولی کیا ہوگی؟ کہ مہنگائی میں اضافہ ہوگا اوورال۔ تو تمام دوست جو سن رہے ہیں اس وقت، وہ جو عوام ہے پاکستان کی، اس کو تیار رہنا چاہیے خواجہ آصف کے بقول کہ کڑوی گولی سے کیا مراد ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کے بغیر حالات ٹھیک ہونا ممکن نہیں ہے۔ یہ وہی کڑوی گولی ہیں جو خواجہ آصف صاحب اور اس کی جو ٹیم ہے وہ پچھلے 15 ماہ سے پی ڈی ایم کے نام پر پاکستان کو کھلا رہی ہے۔ تو خواتین و حضرات، صورتحال پھر وہی ہے پاکستان کی کہ کس طریقے سے کرپشن کا بازار گرم ہو، سیاست ہو، شخصیت ہو، نظریہ ہو، ساری چیزیں ہیں ایک جانب، لیکن جہاں آپ نے ٹارگٹ اچیو کرنا ہو، آپ کی جیب میں پیسے ہیں، آپ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں، لیکن اگر آپ کو کوئی خریدنے والا ہو تو ممکنہ طور پر خرید و فروخت کا عمل چلتا ہے، جس طریقے سے زرداری صاحب نے واضح کر دیا۔ مرتضیٰ وہاب صاحب میئر بن چکے ہیں، کراچی کے پیپلز پارٹی کے نمائندے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ کس طریقے سے پاکستان ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے۔ خواجہ آصف صاحب اپنی آرام کی بانسری بجا رہے ہیں اور پی ڈی ایم چین کی نیند سونا چاہتی ہے۔ آج کے اس ولاگ کے حوالے سے آپ کی قیمتی رائے کا اظہار آپ نیچے موجود کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں، چاہے آپ ہم سے اختلاف ہی کیوں نہ رکھتے ہوں، لیکن اگر آپ کے پاس کوئی دلیل ہے، کوئی رائے ہے، کوئی بات ہے، کوئی تجزیہ ہے، کوئی تجربہ ہے، تو ہمارا کمنٹ باکس آپ کے لیے حاضر خدمت ہے۔ دوستو، اس امید کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے، اللہ تعالی ہمارے پاکستان کی خیر فرمائے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ مجھ کامران خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔